आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस प्यारे सफ़ाती नाम की तौसीफ़ फ़जीलत और सना बयान करने की सादत हासिल करेंगे। वो नाम नबी है बनी तौबा। बनी तौबा वो ज़ात है जो भटके दिलों को रब की तरफ बुलाती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर अमल, हर इरशाद इंसान को तौबा और फलाह की तरफ ले जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बनी तौबा कहना इस हकीकत का मज़हर है कि आप तौबा करने वालों के लिए ना सिर्फ मशअल राह हैं, बल्कि इनकी तौबा को अल्लाह के दरबार में कबूल करवाने वाले भी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा गया हूँ। ये हदीस मुबारक मसनद अहमद में दर्ज है। जो लोग गुनाहों में डूबे हुए हैं, इनके लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये नाम पैगाम उम्मीद है कि मेरे ज़रिए तौबा का दरवाज़ा खुला है, लौट आओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बारहा फरमाया, गुनाह से तौबा करने वाला ऐसा है जैसे इसने गुनाह किया ही नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत ख़ास तौर पर इन लोगों के लिए है जो दुनिया में तौबा करके अल्लाह की तरफ रुजू करते हैं। इरशाद रब्बानी है सूरतुन निसा आयत नंबर 64। और जब उन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया था, अगर वो आपके पास आ जाते और अल्लाह से माफ़ी मांगते और रसूल उनके लिए दुआ करते तो वो अल्लाह को तौबा कबूल करने वाला और रहम करने वाला पाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना सिर्फ खुद अल्लाह से बाकसरत इस्तग़फ़ार फरमाया, बल्कि उम्मत को भी इसकी तलक़ीन की। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की कसम मैं रोज़ाना 70 से ज़्यादा मर्तबा अल्लाह से इस्तग़फ़ार करता हूँ और तौबा करता हूँ। सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुक़द्दस को महज एक नबी या उस्ताद नहीं समझा, बल्कि आपको हिदायत का ज़रिया, मग़फ़िरत का दरवाज़ा और तौबा की उम्मीद का चिराग जाना। इनकी नज़र में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही वो ज़ात थे जिनके वसीले से अल्लाह की रज़ा और बख्शिश मुमकिन थी। ग़ज़वा तबूक एक सख्त आजमाइश थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको शिरकत का हुक्म दिया, लेकिन हज़रत काब बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जिनके पास वसाइल भी थे और नियत भी, महज ताख़ीर और सुस्ती की वजह से रह गए। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आए तो उन्होंने बहाने बनाने से इनकार कर दिया और सच बोल दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें और दो दीगर सहाबा हिलाल बिन उमैया और मर्रारा बिन रबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को समाजी बायकाट का हुक्म दिया 50 दिन तक। इन 50 दिनों में इन पर ज़मीन तंग हो गई, लोग बात नहीं करते थे, मस्जिद में सलाम का जवाब नहीं मिलता था। खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी खामोश थे। ये तीनों सिर्फ रोते, दुआ करते और अल्लाह से तौबा करते। 50वें दिन सुबह फजर के बाद अचानक एक आवाज़ बुलंद हुई, ऐ काब, तुझे खुशखबरी हो, अल्लाह ने तेरी तौबा कबूल कर ली। काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भागते हुए मस्जिद पहुँचे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर मुस्कुराहट थी और फरमाया, अब तुम्हारी तौबा को अल्लाह ने कबूल कर लिया है, क्योंकि तुमने सच बोला था। हज़रत काब बिन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बाद में कहा करते थे, अगर मैं झूठ बोलकर बच जाता तो शायद अल्लाह की नाराज़ी में पड़ जाता, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत ने हमें सच बोलने और तौबा करने की जुर्रत दी। अल्लाह की कसम, मेरे लिए इस दिन से बड़ी कोई नेमत नहीं कि अल्लाह ने मेरी तौबा कबूल की।
اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکت سے ہوئی۔ اہل تصوف کے نزدیک توبہ صرف گناہوں سے پچھتاوے کا نام نہیں، بلکہ باطن کی پاکیزگی، نفس کی تربیت اور دل کو اللہ کے قرب کے لیے تیار کرنے کا عمل، اور اس سارے عمل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کردار بنی توبہ یعنی توبہ کا دروازہ دکھانے والا سب سے نمایاں ہوتا ہے۔ صوفیہ کے نزدیک راہ سلوک اللہ کی طرف سفر کا پہلا قدم ہی توبہ ہے، اور اس توبہ کی طرف بلانے والے مرشد کامل حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ شیخ عبد القادر جیلانی فرماتے ہیں، توبہ کا دروازہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے در سے کھلتا ہے۔ جو اس در پر نہ آیا، اس کی توبہ محض دعویٰ ہے۔ صوفیہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صرف ظاہری شریعت نہیں بلکہ باطن کی اصلاح کے لیے بھی مبعوث ہوئے۔ تصوف میں فنا فی الرسول یعنی اپنی خواہشات کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت میں فنا کر دینا ایک اعلیٰ مقام ہے، اور یہ تبھی ممکن ہوتا ہے جب سالک نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہدایت پر سچی توبہ کے ساتھ چلے۔ صوفیہ کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دلوں کی طبیب ہیں، جو مریض گناہ کو نہ صرف شفا دیتے ہیں بلکہ توبہ کے جذبے کو پیدا بھی کرتے ہیں۔ حضرت خواجہ باقی باللہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، توبہ کی گود نبی کی آغوش ہے، جو اس کی طرف نہ آیا وہ پلٹ ہی نہ سکا۔ حضرت شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، حقیقی توبہ وہی ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عشق اور اتباع سے پیدا ہو، اس کے بغیر تو صرف نفس کی چال ہے۔ حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ اکثر اللہ سے دعا کرتی، یا رب مجھے ایسا دل دے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی میں شرمندگی سے بھر جائے، تاکہ توبہ خود بخود ہو جائے۔ بنی توبہ، توبہ کی طرف بلانے والا یا توبہ کا دروازہ دکھانے والا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صفاتی اسماء میں سے ایک ہے۔ اگرچہ یہ نام قرآن میں لفظی طور پر نہیں آیا، لیکن اس مفہوم کی تائید قرآن و حدیث، تفسیر اور سیرت نبوی کی روشنی میں اہل تفسیر نے بڑے بلیغ انداز میں بیان فرمائی ہے۔ جیسے سورۃ التوبہ کی آیت نمبر 112 کے مطابق تفسیر ابن کبیر میں امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ لکھتے ہیں، توبہ کرنے والوں کے امام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، جنہوں نے امت کو توبہ کی حقیقت سکھائی، اس کی ترغیب دی اور گناہ گاروں پر دروازے بند نہیں کیے۔ سورۃ النور آیت نمبر 62، اگر تم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرو تو ہدایت پا جاؤ گے۔ اس آیت کی روشنی میں امام قرطبی رحمۃ اللہ جامع الاحکام القرآن میں فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت میں سب سے پہلا درجہ توبہ ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس توبہ کی طرف سب سے پہلے بلانے والے ہیں۔ سورۃ النساء آیت نمبر 64، اور اگر وہ گناہ گار لوگ جب اپنی جانوں پر ظلم کرتے تو آپ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آ جاتے اور اللہ سے معافی مانگتے، اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے لیے استغفار کرتے۔ اس آیت کی روشنی میں امام ابن کثیر رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، یہ آیت اس بات کی دلیل ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے توبہ قبول ہوتی ہے۔ اور امام قرطبی رحمۃ اللہ لکھتے ہیں، یہ آیت توبہ کے باب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقام و شفاعت کو ظاہر کرتی ہے کہ آپ ہی حقیقی باب التوبہ ہیں۔ اہل تفسیر کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بنی توبہ اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی
بعثت کا اصل مقصد لوگوں کو گناہ سے ہٹا کر اللہ کی طرف رجوع کروانا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عملی طور پر اپنے دشمنوں مثلاً اہل مکہ کو بھی معاف کر کے توبہ کی دعوت دی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اے اللہ ہمارے دلوں کو بنی توبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نور سے ہدایت دے اور ہمیں وہ آنسو عطا فرما جو ہمارے دل کی غفلت کو دھو ڈالے، آمین۔ تو آئیے مل کر درود پاک پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، صدق اللہ العظیم۔